अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 25 जनवरी सोमवार सन 2021। सबसे पहले तो पाकिस्तान की अदलिया को मैं खराज तहसीन पेश करता हूं, जिन्होंने बोल्ड टीवी की नशरियात को आज बहाल किया। पेमरा ने एक इंतहाई गैर कानूनी ऑर्डर करके 30 दिनों के लिए हमारी नशरियात को मुअत्तल कर दिया था और इल्ज़ाम यह लगाया था कि हमने अदलिया की तौहीन की है। हालांकि बिल्कुल भी हम बोल का तो ये तुरा इम्तियाज़ है। हमारा तो ये सबसे पहला मोटो है कि पाकिस्तान फ़र्स्ट, और उसमें पाकिस्तान के इदारे, चाहे वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, चाहे वो पाकिस्तान की अदलिया है, इवन पाकिस्तान की पार्लियामेंट, हम तो उनको मुकद्दम रखते हैं। पाकिस्तान फ़र्स्ट, सवाल ही पैदा नहीं होता। तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कभी अदलिया की हम कोई तौहीन करेंगे। प्रोसीजरल चीज़ें, डिस्कशंस जो बार कौंसिल कर रही है, जो पार्लियामान में हो रही है, वो चीज़ें ज़रूर हमने डिस्कस की, जो जजेस अपॉइंटमेंट का जो तरीक़ाकार है। लेकिन खुदा न खास्ता ना ये इंटेंशन थी और ना ही कभी ऐसी इंटेंशन होगी। पाकिस्तान की अदलिया, हम सब को उस पर फ़ख्र है। और इस वक्त जो वाइब्रेंट अदलिया है, जिस तरह उन्होंने फ़ैसले दिए हैं, तो उनकी तो माजी में मिसाल ही नहीं मिलती। जो भी गुफ्तगू होती है माजी के कॉन्टेक्स्ट में, उस ज़माने में जब पाकिस्तान में एक इस तरह का ज़ोर और शोर चलता था, अदलिया पर दबाव डाल दिया जाता था, और ख़ुद अदलिया के जो रिटायर्ड जजेज़ हैं उन्होंने उसका जिक्र किया। वो तो हम कभी कभार जिक्र कर लेते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर इन ट्रांसमिशन में इसका भी कोई जिक्र नहीं था। बहरहाल अब मैं आता हूँ आज की वीडियो चैट पर। इससे पहले एक और भी अनाउंसमेंट, क्योंकि हमने हाफिज़ साद रिजवी साहब का इंटरव्यू किया था, जो तहरीक लब्बैक के सरबराह हैं। अब उनका इंटरव्यू चैनल हमारा खुल गया है, लेकिन हम इंशाल्लाह मंगल को आज उसका थोड़ा प्रोमो चलाएंगे, उसको थोड़ा लोगों को बताएंगे। और कल पूरी उसमें मैं खादम हुसैन रिजवी साहब का जो घर है, जहाँ पर उन्होंने क़याम किया, और उन पर बड़े इल्ज़ाम लगते थे कि बड़ा जी एजेंसियों के लोग हैं और पता नहीं किसके हाथ में है, तो वो एक गरीब फ़कीर आदमी इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में था जिस तरह, वो मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा। और फिर साद रिजवी साहब से हमारी पूरी एक गुफ्तगू भरपूर, वो भी आप देखिएगा कि ये नौजवान कायद जो है किस तरह जो तहरीक लब्बैक को आगे ले जाना चाहता है, और नामूस रिसालत पर उसका कोई किसी तरह का भी एग्रीमेंट करने का, कंप्रोमाइज़ करने का कोई इरादा नहीं। अब आते हैं आज का ये जो वीलॉग है, जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से। देखिए, अफराद जो हैं वही मिलकर सोसाइटी बनाते हैं, और फिर वो अशराफिया जो बरसर इक़्तिदार होती है, उनकी तरफ से जो मैसेज आता है अवाम पर, उसका बड़ा असर होता है। जनरल कमर जावेद बाजवा एक इंतहाई आप ये कहें कि डाउन टू अर्थ आदमी है, सिंपल आदमी है, खुलकर बात करते हैं, कभी किसी बात से घबराते नहीं है, किसी इशू पर बात करने से घबराते नहीं हैं। वो उनकी इस्लामाबाद क्लब में जो आमद है अपने फैमिली के साथ, और जिस तरह विदाउट प्रोटोकॉल वो कतार में लग कर उन्होंने खाना लिया और इंतज़ार किया, और किसी को कतार तोड़ने का नहीं कहा, आम आदमियों से वो खुशगपियों में मसरूफ़ रहे वहाँ पर। वो उसका मैं ज़िक्र करूँगा कि वो कितने सादा हैं, पूरी कहानी आपको बयान करूँगा। लेकिन इसमें एक और भी ट्विस्ट है, बड़ा ज़बरदस्त। मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जो साबिक गवर्नर सिंध हैं, और जिनकी 2 मीटिंग्स भी हो चुकी हैं जनरल कमर जावेद बाजवा से, मुस्लिम लीग नून के फ्यूचर के हवाले से, और उसका फिर DGISPR ने अपनी प्रेस रिलीज में भी जिक्र किया था। वो भी पहुंच गए वहाँ पे संडे वाले दिन ब्रंच पर, जब जनरल कमर जावेद बाजवा आए होटल इस्लामाबाद में, या उसमें इस्लामाबाद क्लब में, तो वहाँ पर थोड़ी देर के बाद जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी अपनी फैमिली के हमरा पहुँचे। बड़ी वो फिर, लेकिन मोहम्मद ज़ुबैर साहब वो वाहिद शख्स थे और उनकी फैमिली थी जिनको जनरल साहब के पास नहीं आने दिया गया। जनरल साहब ने जिनसे मुलाकात नहीं की। कुछ कहना चाहते थे, कुछ करना चाहते थे, कुछ इशारा करना चाह रहे होंगे, क्योंकि बड़ी बहस चल रही है कि अगर बिलावल भुट्टो साहब की इन्विटेशन पर या ज़रदारी साहब की इन्विटेशन पर कमर जावेद बाजवा साहब बख्तावर की शादी में चले जाएं, तो वहाँ पे मरीम नवाज़ भी होंगी। तो कोशिश की जा रही है कि कहीं से कोई हेलो हो जाए। लोगों ने भी इसको रिजेक्ट किया, हो नहीं सकता। और मेरा नहीं ख्याल कि जनरल कमर जावेद बाजवा को ऐसा ख्याल रखते हैं। लेकिन अगर कोई हेलो हाय हो भी जाए, तो भी ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो किसी तरह की कोई रियायत दें या कोई ऐसा काम करें जिससे ये जो करप्शन का माल है उसको बचाने में कोई मदद मिले। वो कभी भी अपने हाथ इसमें ख़राब नहीं कर सकते। ये जो सारा मामला इस वक्त चल रहा है। बहरहाल आते हैं जनाब, कहानी क्या है। संडे ब्रंच होता है 12 बजे। वहाँ पर जो लोग गए, जैसे रिपोर्ट हुई हैं चीज़ें कि फटाफ वहाँ पर उन्होंने देखा कि जी वो एक साइड पे
دیواریں لگائی جا رہی ہیں، وہ جو لکڑی لگا دی جاتی ہے، یعنی مستقل نہیں، پردے لگا دیے جاتے ہیں، بڑا ایک بندوبست کیا جا رہا ہے۔ تو وہاں پر لوگوں نے پوچھا کہ بھئی یہ آج اتنا بندوبست کیا ہے، کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا جی جنرل قمر جاوید باجوہ تشریف لا رہے ہیں۔ تو تھوڑی دیر کے بعد باجوہ صاحب اپنی فیملی کے ساتھ آئے، اور لیکن انہوں نے آتے ہی کیا کیا، انہوں نے آتے ہی جو ایک پروٹوکول کا اور ان کو علیحدہ کرنے کے لیے جو پارٹیشن لگائی گئی تھی جو ان کے پاس ہوتی ہے، انہوں نے کہا کہ اس کو ہٹائیں۔ یہ کیا بات ہے؟ یہ اسلام آباد کلب ہے، یہاں پر لوگ آتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ، تو میں بھی اپنی فیملی کے ساتھ آیا ہوں، ہم سب پاکستانی ہیں، ہٹائیں اس کو۔ وہ جناب ہٹ گیا، اور اس کے بعد کھانا جب سرو ہوا، جیسے برنچ ہوتا ہے، بفے ہوتا ہے، تو ٹیبلز لگی ہوتی ہیں وہاں پر، لوگ اپنا جو صبح کے وقت جنہوں نے کوئی انڈا بنوانا ہو وہ جاتے ہیں، بتاتے ہیں، کوئی روٹی لینی ہو، کوئی پراٹھا لینا ہو، کوئی سالن لینا ہو، کوئی نہاری لینی ہو، وہ سب کچھ بتاتے ہیں اور وہ ان کو ڈال کے دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے لائنز لگی ہوتی ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ، آرمی چیف پاکستان کے، موسٹ پاورفل پرسن، وہ قطار میں لگ گئے جا کے، اور وہاں پر مجھے بتایا لوگوں نے جو وہاں پر موجود تھے، 18 منٹ ان کا ویٹ ٹائم تھا قطار میں۔ اپنی باری پر وہ گئے اور انہوں نے جو بھی وہ انڈا آملیٹ فرائی جو بھی تھا وہ انہوں نے بنوایا، اور اس دوران میں وہ لوگوں سے خوشگپیاں کرتے رہے۔ جو بھی آدمی وہاں پہ آئے، جس نے بھی ان سے بات کرنے کی کوشش کی، بڑی خوش دلی سے انہوں نے اس کا جواب دیا۔ ان کی جو اپنی سیکیورٹی ہے وہ ایک سائڈ پر موجود رہی، کسی نے آ کے کوئی مداخلت نہیں کی، اور جس نے بھی آ کے جنرل صاحب سے بات کی انہوں نے بڑی خوش دلی سے کہا، نہیں کہا جنرل صاحب نے کہ مجھے پروٹوکول چاہیے، آپ پیچھے ہٹ جائیں، لائن پیچھے کر لیں۔ اور پھر اسلام آباد کلب کے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی بالکل کوئی اس طرح کی حرکت نہیں کی، وچ از ویری گڈ۔ اب آتا ہے اس میں ٹوسٹ، بڑا ٹوسٹ۔ وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ جس وقت جنرل صاحب برنچ لے رہے تھے، کھانا کھا رہے تھے، این اسی وقت محمد زبیر صاحب، گورنر سندھ، وہ سابق گورنر سندھ، وہ اپنی فیملی کے ساتھ وہاں پر آئے۔ آ کے انہوں نے وہ جو باہر جہاں پر وہ سب لگا ہوا تھا بفے، اس کو انہوں نے سرو کیا، یعنی پورے علاقے کا سروے کیا، سروے کیا۔ سروے کرنے کے بعد وہ اس طرف گئے جہاں پر جنرل قمر جاوید باجوہ کی فیملی تھی۔ اب جناب کسی آدمی کو بظاہر اس وقت جو وہاں پر موجود تھے کلب میں، ان کو جنرل قمر جاوید باجوہ سے جو گفتگو تھی یا جو میٹنگ تھی یا جو سلام اور ایک دوسرے سے انٹریکشن تھی، نہیں روکا گیا۔ لیکن جس وقت محمد زبیر صاحب وہاں پر گئے تو ان کو یہ بتا دیا گیا کہ آپ جنرل صاحب کے جو تھوڑے فاصلے پر تو آپ بیٹھ سکتے ہیں، لیکن آپ جنرل صاحب سے گفتگو نہیں کر سکتے۔ بہت خیال رکھا اس بات کا جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہ پبلکلی اگر محمد زبیر صاحب ہیں اور وہ ان کے ساتھ اگر نظر آتے ہیں، بات ہوتی ہے، تو یہ پھر دوبارہ ایک نیا سیاسی سکینڈل بنے گا، پھر دوبارہ ایک نیا سیاسی فسانہ بنے گا۔ تو پبلکلی اوپنلی وہاں پر انہوں نے، جو لوگ وہاں پر موجود تھے، انہوں نے دیکھا کہ محمد زبیر صاحب گورنر سندھ، مجھے مسلم لیگ نون کے ذرائع نے یہ بتایا کہ بڑی کوشش ہو رہی ہے پوری اس حوالے سے، اور آپ کو پتہ نہیں ہے کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اب کیا کچھ ہو رہا ہے وہ بتاتے نہیں ہیں، لیکن اس اسلام آباد کلب میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے محمد زبیر صاحب سے بات نہیں کی، ان سے ملاقات نہیں کی، ان کے ساتھ کوئی انہیں انٹریکشن کرنے کا موقع نہیں ملا۔ ہاں، کہیں آتے جاتے راستے میں گاڑی روک کے وہ جو ایک سلسلہ ہوتا ہے بیہائنڈ دا سین، جیسے شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ گیٹ نمبر 5 پہ پیچھے سے کون آیا اور کون گیا، وہ کچھ ہو گیا ہو تو ہمیں نہیں پتا، لیکن اسلام آباد کلب کی حد تک میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ نہیں۔ اب یہ میں نے سٹوری کیوں آپ کو بتائی، میں یہ کوئی کسی کے وہ نہیں کر رہا جسے آپ کہتے ہیں یہ آج ہم پر الزام لگتا ہے کہ او جی بوٹ چاٹنے والے ہیں جی، فوج کی تعریف کرتے ہیں۔ کیوں نہ تعریف کریں، ہماری اپنی فوج ہے یار، یہ خاندان ہمارے لیے قربانیاں دیتے ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ سلام ہے ان کو، میں تو کہتا ہوں سلام ہے ان کے لیے، محبت ہے، اوپنلی اب میں کہہ رہا ہوں پاکستان کی فوج جو ہے وہ ہمارے لیے، ان کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے، وہ ہماری حفاظت کر رہے ہیں بھائی۔ یہ جرنیل، یہ کرنیل، یہ سپاہی، یہ فوجی، یہ سب ہمارے ہیں، یہ ہم انہیں اون کرتے ہیں، یہ ہمیں اون کرتے ہیں۔ کوئی شرمندگی نہیں ہے، کوئی اس میں شرماہٹ نہیں۔ ہاں اگر میں کوئی CIA کی بات کروں، کوئی راہ کی بات کروں، کسی اور ایجنسی کی بات کروں، تو پھر تو میں شرمندہ ہوں کہ یہ میں اپنے ملک کے خلاف بات کر رہا ہوں، لیکن آئی ایم پراؤڈ کہ ہم الحمدللہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں جو ہمارے ملک کو بچانے کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ یہ میں نے ذکر اس لیے کیا، دیکھیں کہ یہ جو سادگی ہے یہ بتاتی ہے کہ انسان کا جو کریکٹر ہوتا ہے۔ ابھی آپ پرائم منسٹر ہاؤس میں جائیں، وہاں پہ خان صاحب یہ کرسی پہ بیٹھا، آپ یقین کریں ابھی میں انٹرویو کرنے گیا تھا، کرسیاں ان کے جو یہ جہاں پر ہاتھ ہم رکھتے ہیں وہ ان پہ سے رنگ اترا ہوا تھا۔
آپ یقین کریں. تو انہوں نے مجھ سے، وہ شہباز گل صاحب کھڑے تھے، انہوں نے کہا یہ اتنا فقیر، اتنا کلندر یہ پرائم منسٹر ہے کہ یہ کسی چیز کے خرچے کی اجازت ہی نہیں دیتا. اور صرف وہ جو وہیں پر جو لوگ تھے انہوں نے تھوڑا سا برش مار کے، وہ جو پرائم منسٹر جس چیئر پہ بیٹھتے ہیں، جو تھوڑی سی، یعنی جو ہوئی ہے، جو چیئرز پڑی ہیں ان میں سے جو تھوڑی سی بہتر چیئر ہے وہ پرائم منسٹر کے لیے رکھ دیتے ہیں. تو یہ کمبینیشن ہے، اس کمبینیشن پر لوگوں کو بڑی تکلیفیں ہیں. سادگی ہے یہ، اور یہ سادگی انشاءاللہ اسی طرح رہی تو یہ پاکستان کو لے جائے گی اوپر. اور یہ شو کرتی ہے کہ ان کو دولت، پیسہ، اس چیز کا کوئی لالچ نہیں ہے. سادہ لوگ ہیں، عام آدمیوں کی طرح رہتے ہیں. خدا کرے کہ عام آدمیوں کی تکلیفیں بھی اسی طرح وہ سمجھیں اور دور کریں. دوستو اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نے